बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह अल्लाहुम्मा अल्लिमना मा यनफ़अना वन्फ़अना बिमा अल्लमतना व ज़िदना इल्मा। अज़ीज़ अख़वात, आज से इंशाअल्लाह 30वां पारा शुरू करेंगे। 30वें पारे की पहली सूरह सूरह अन्नबा। इससे पहले 29वां पारा मुकम्मल हुआ था। ये पारा पूरा 30वां पारा, जो कि मुख्तसर और बहुत गहरे मानों पर मुश्तमिल सूरतें हैं, लेकिन अल्फाज के एतबार से सूरतें बहुत मुख्तसर हैं। अगर देखा जाए तो इसमें पूरे कुरान पाक के मुकाबले में जो मुश्किल अल्फाज होते हैं अरबी ज़बान के, वो इस पारे में ज़्यादातर हैं। ये इब्तिदाई ज़माने की नाजिल हुई हुई सूरतें हैं और तमाम ही सूरतें मक्की सूरतें हैं, सिवाय सूरह बय्यिना और सूरह ज़िलज़ाल के बारे में थोड़ा सा इख्तिलाफ है। इसके अलावा तमाम सूरतें मक्की हैं और इसमें मक्की सूरतों का अंदाज वाज़े है और उसकी पहचान झलक रही है। ये पूरा पारा अकीदे के ताल्लुक से है, आखिरत के दिन पर ईमान। सैयद कुतुब रहमतुल्लाह अलैह अपनी तफसीर में लिखते हैं कि ये पारा पढ़कर मुझको ऐसा लगा, इस पूरे पारे के मुताले से मुझे ऐसा लगा जैसे लोग गफलत में हैं, सो रहे हैं या लहू लईब में मशगूल हैं, किसी किस्सा गो के किस्से में या किसी तमाशा करने वाले की तमाशाबीनी में मसरूफ़ हैं, और कोई है जो उनको बार बार उनकी इस गफलत और इस मदहोशी से निकालना चाहता है, और बार बार आवाज़ आती हैं, उठो, जागो, देखो, सोचो, समझो। बार बार आवाज़ें आती हैं, उनको एहसास दिलाया जाता है कि कोई माबूद है जिसकी ये तदबीर है, जिसकी ये तकदीर है, जिसके पीछे कुछ इब्तिला है, अंजाम है, बदला है, सख्त अजाब है, अच्छा अंजाम है। उठो उठो उठो, जागो, देखो, सोचो, समझो। सैयद कुतुब कहते हैं कि पूरा पारा तकरीबन यही मौजू है और बार बार तकरार है, एक सूरे से दूसरे सूरे तक के। हर सूरे में एक मुख्तलिफ अंदाज है, एक मुख्तलिफ दलील है, लेकिन वाज़ेह होता है इससे पूरे मंजर से या उसके पैराए से ऐसा नज़र आता है कि मकसद यही है कि गफलत और खुमार से उनको निकालना, कभी आवाज़ से और कभी झंझोड़ कर। और कहीं कहीं ऐसा लगता है कि जब झंझोड़ कर जगाया है तो सोने वाले ने उठकर गुस्से से मुकाबला किया है और फिर सो गया है, और जगाने वाला फिर जगाने आ गया है। सूरतों में जगह जगह सवालात भी हैं, दावत तदब्बुर और तफक्कुर भी है, ज़िंदगी बादल मौत की अक्ल से और दलीलों से उस पर तंबीह की गई है और उसकी यकीन दहानी कराई गई है। आज हम जिस सूरे का मुताला करेंगे ये है सूरह नबा। इसको सूरह अम्मा भी कहते हैं, सूरह नबा भी कहते हैं। सूरह अम्मा पहली आयत में है, अम्मा लफ्ज़ पहली आयत और नबा दूसरी आयत में है। नबा का मतलब होता है कोई अहम खबर। ये सूरह सवाल से शुरू हो रही है, इफ्तिताह इसकी शुरुआत इसकी इस्तिफहाम से हो रही है। ये सवाल जिसकी वजह से सवाल के जरिए सूरह शुरू करके इसमें कुछ पहले शौक दिलाया गया है, लोगों को मुतवज्जे किया गया है कि देखें कि किस चीज़ के बारे में सवाल हो रहा है। उसके बाद फिर जवाब आया है बहुत ही हौलनाकियों के साथ और मसले की नौइयत के मुताबिक, ताकि ये बात जहन नशीन हो जाए कि जिस चीज़ में इख्तिलाफ कर रहे हो और जिस चीज़ के बारे में सवाल कर रहे हो वो है क्या चीज़। तो पहले सवाल से आगाज़ किया है, उसके बाद फिर अपने आस पास अपने अपने बारे में, अपने इर्द गिर्द के बारे में गौर करने और जायज़ा लेने की दावत दी गई है। फिर क़यामत का मंजर है,
اس کے بعد پھر عذاب کی ہولناکی ہے، پھر نعمتوں کی فراوانی بتائی ہے، اور پھر آخر میں ایک منظر قیامت کا بتایا گیا ہے۔ قیامت کا منظر ہے جس میں اختتام میں نصیحت اور یاد دہانی کے ساتھ اختتام ہو جاتا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں ہم۔ پہلے سورہ کی تلاوت کر لیتے ہیں، اگر قرآن پاک آپ لوگوں کے سامنے رکھا ہوا ہوگا تو بہت اچھا ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، عما يتساءلون عن النبأ العظيم، عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون، كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون، ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. आयत का तर्जुमा देख लें। ये लोग किस चीज़ के बारे में एक दूसरे से सवाल कर रहे हैं? उस बड़ी खबर के बारे में जिसमें ये सब खुद इख्तिलाफ में पड़े हुए हैं। हरगिज नहीं, जल्द ही इनको पता चल जाएगा, और फिर हरगिज नहीं, जल्द ही ये जान लेंगे। क्या हमने ज़मीन को गहवारा नहीं बनाया और पहाड़ों को उसमें मीखों की तरह गाड़ दिया? हमने तुमको जोड़ों में पैदा किया और तुम्हारी नींद को काटने वाला बना दिया, हर हर मसरूफियत को ख़त्म करने वाला बना दिया। रात को तुम्हारे लिए लिबास और दिन को तुम्हारे लिए जरिया माश बना दिया, और हमने तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमान बनाए और फिर उसमें एक दहकता हुआ रोशन चिराग लगाया, और पानी से बोझल बादलों से ठंडा मीठा पानी बरसाया ताकि उससे गल्ले और सब्ज़े उगाए जाएं और घने बागात। बेशक क़यामत के दिन का वक्त मुकर्रर है, जिस दिन सूर में फूंका जाएगा और तुम सब जौक दर जौक चले आओगे। आसमान खोल दिया जाएगा तो उसमें दरवाजे ही दरवाजे होंगे। पहाड़ों को चला दिया जाएगा तो वो रेत हो जाएंगे। बेशक जहन्नम घात में लगी हुई है, वो सरकशी करने वालों का ठिकाना है जो उसमें मुद्दतों पड़े रहेंगे। न उसमें कोई ठंडी चीज़ होगी, न कोई पीने की चीज़ होगी, सिवाय इसके कि खौलता हुआ पानी हो या जख्मों का धोवन हो। ये इनका पूरा पूरा बदला है, क्योंकि इनको हिसाब व किताब की कोई उम्मीद ही नहीं थी। उस पर इनको यकीन ही नहीं था। उन्होंने हमारी आयतों को बहुत बहुत झुटलाया था, और हमने हर चीज़ नोट कर रखी थी, लिख कर रखी हुई थी। तो तुम मज़ा चखो, आज तुम्हें सिर्फ अजाब ही बढ़ा चढ़ा कर दिया जाएगा। आज अजाब में ही, सज़ा में ही इजाफा होता जाएगा। बेशक नेक लोगों के लिए कामयाबी है, अच्छा इनाम है। बागात, अंगूर, हम उम्र नौजवान औरतें, छलकते हुए पैमाने, जहाँ कोई बुरी और झूठी बात नहीं सुनेंगे। ये तुम्हारे रब की तरफ से पूरा पूरा बदला है। ये तुम्हारे रब की तरफ से आता और बख्शिश है, जो आसमानों और ज़मीन का रब है। आसमानों और ज़मीन के दरमियान जो कुछ है उसका भी वही रब है, जो बहुत मेहरबान है, जिससे बात करने की हिम्मत नहीं होगी। जिस दिन जिब्रील अमीन और तमाम फरिश्ते सफ बस्ता होंगे, और वही मुंह खोल सकेगा जिसको रब रहमान इजाज़त दे, और फिर वो दुरुस्त बात कहेगा। ये वो दिन, यही यौम हक है, वो दिन जिसका वादा किया जा रहा है। तो जो चाहे अपने रब की तरफ रुजू इख्तियार कर ले। हमने तुमको डरा दिया है करीब आने वाले अजाब से, जिस दिन आदमी अपने करतूतों को देखेगा और काफिर कहेगा काश में मट्टी ही होता। सूर्य की शुरुआत सवाल से हो रही है। ये किस चीज़ के बारे में सवाल कर रहे हैं? जब इस अंदाज से सूर्य का आगाज हुआ, अम्मा यतसाअलून, किस चीज़ के बारे में सवाल कर रहे हैं? कान खड़े हो गए, लोग मुतवज्जे हो गए, किस सवाल की बात हो रही है और क्या है उसका जवाब। ये लोग आपस में एक दूसरे से सवाल कर रहे हैं बहुत बड़ी खबर के बारे में। ये बड़ी खबर क्या चीज़ है?
یہ جس کے بارے میں ان کو یقین نہیں تھا۔ قیامت کا دن، قیامت کے دن کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں۔ یہ لوگ اکثر بیٹھ جاتے تھے اور اس پر گفتگو ہوتی تھی کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ اٹھایا جائے گا، کیا یہ صحیح ہے؟ یہ کہتے ہیں کہ ہم بوسیدہ ہو جائیں گے اور ہماری ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی اور ہم ختم ہو جائیں گے، تو پھر دوبارہ اٹھیں گے۔ کیا دوبارہ اٹھیں گے ہم لوگ؟ ان کے یہاں بھی مختلف عقیدے تھے قیامت کے دن کے بارے میں، جیسا کہ اس وقت دنیا کی مختلف قوموں اور مذہبوں کے اندر مختلف عقیدے ہیں۔ کوئی یہ سمجھتا تھا کہ دنیا کی زندگی ہے، جو کرنا ہے کر لیں، کام ختم ہو جائے گا۔ کوئی یہ سمجھتا تھا کہ نہیں، دوبارہ اٹھ کے پھر مر کے پھر اسی دنیا میں آئیں گے، اور یا اچھا انجام ہوگا یا برا انجام، وہ اس دنیا میں دیکھنا ہوگا۔ اگر نیک ہوئے تو نیک آدمی کی شکل میں پیدا ہوں گے، اگر برے ہوئے تو کتا بلی کی شکل میں پیدا ہو جائیں گے۔ کسی کا عقیدہ یہ تھا کہ اگر ہم نے نیکی کی ہوں گی تو پھر ہم دوبارہ جب اٹھیں گے تو ہماری زندگی اچھی اور خوشگوار ہوگی، اگر ہم نے برائیاں کی ہوں گی تو دوبارہ جب اس دنیا میں روح واپس آئے گی تو ہماری زندگی بہت تلخ اور مشقت والی ہوگی۔ کسی کا یہ تھا کہ نہیں، جسم اور یہ دنیا، یہ زندگی سب ختم ہو جائے گی، روحیں رہیں گی اور روحیں ادھر ادھر ٹہلیں گی۔ مختلف عقیدے تھے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ الذی ہم فیہ مختلفون، اس میں تو تم خود آپس میں اختلاف کر رہے ہو۔ اگر تمہارے پاس کوئی ایسی بات ہو جس پر تم کو مکمل یقین ہو اور تم سب اس پر متفق ہو، تو پھر تم سامنے والے کی بات پر اعتراض کرو اور پھر تم کہو کہ نہیں، تم جو کہہ رہے ہو وہ غلط ہے۔ لیکن سامنے ایک شخص ہے جو یقین کے ساتھ ایک بات بتا رہا ہے، تمہارے پاس جو باتیں ہیں ان میں سے تم کو کسی پر بھی یقین نہیں ہے۔ وہ ہر ایک نئی بات کہہ رہا ہے، اور جو کہہ رہا ہے وہ بھی یقین کے ساتھ نہیں کہہ رہا ہے، ہر ایک کا اپنا اندازہ ہے۔ تو اگر اس طرح کی صورتحال ہے جس میں تم لوگوں کو خود متفق نہیں ہو ایک بات پر، نہ تمہیں یقین ہے اس کے حق ہونے پر، اور پھر ایک آدمی ہے جو تم کو یقینی خبر لے کر آیا ہے اس بڑے معاملے کے بارے میں، معاملہ بہت بڑا ہے، موضوع بہت اہم ہے کہ اگر ہو گئی قیامت، اگر دوبارہ اٹھا لیے گئے، اگر ہو گیا حساب کتاب، تو کیا کریں گے؟ تو مسئلہ تو بہت سنگین ہے، اور تمہارے پاس اس کے بارے میں کچھ بھی حتمی نہیں ہے، تو پھر جو حتمی بتا رہا ہے اسی کی باتیں سن لو، اور پھر اس بات کے حتمی ہونے کی، یقینی ہونے کی کچھ دلیلیں پیش کی جا رہی ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ یہ خبر جس کے بارے میں یہ آپس میں سوال کر رہے ہیں اور اس میں یہ خود آپس میں اختلاف کر رہے ہیں، تو ان کو جلد ہی اس کی حقیقت سمجھ میں آ جائے گی۔ پھر یہ بات یہیں چھوڑ دی گئی، اس کا جواب نہیں دیا گیا ہے کہ یہ قیامت کے دن کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں اور قیامت ہو کر رہے گی، ایسا کچھ نہیں۔ جواب کے لیے جگہ چھوڑ کر، سوال اور سائل کی صورتحال بتا کر، اب خود سائل کو ہی، سوال کرنے والے کو ہی دعوت غور و فکر دی جا رہی ہے کہ تم خود سوچو اور فیصلہ کرو کہ صحیح کیا ہے۔ سب سے پہلی چیز، اس زمین پر غور کرو تم، جس کو اللہ تعالیٰ نے اتنا ہموار کر دیا ہے تمہارے رہنے کے لیے۔ تم اس کو کھود لو، جوتو، بو، پتھروں میں گھر بناؤ، چٹانوں میں گھر بناؤ، اینٹوں سے گھر بناؤ، محل تعمیر کرو، کھیتی کرو، کارخانے کھولو، دریا بہاؤ۔ تمہارے لیے یہ زمین کس قدر ہموار ہے اور کیسا تمہارے لیے گہوارہ بنا دیا ہے۔ زندگی کے ہر عمر میں اور ہر قدم پر تمہیں یہاں ہر سہولت رہنے سہنے کی میسر ہے۔ تب تم زمین کو کس کیفیت پر غور کرو، اس کے بعد پھر پہاڑ دیکھو، جہاں تمہارے لیے زمین اتنی نرم اور ہموار ہے، وہیں پہاڑوں کو کس قدر سخت اور مضبوطی کے ساتھ جمایا ہوا بنا دیا ہے، جمے ہوئے ہیں اپنی جگہ۔ پھر اپنی تخلیق کے بارے میں سوچو کہ کیسے ہم کو جوڑے بنائے ہیں اور کس طرح جوڑوں سے ہماری نسل چلتی چلی جا رہی ہے، کہ یہ کیا انتظام ہے، مرد الگ، ایک مرد اور ایک عورت، دونوں کی اپنی اپنی نفسیات، شخصیات، صلاحیت، مزاج، اس کے بعد پھر دونوں کا اجتماع، اور پھر ان دونوں کو اگلی نسل کی تخلیق، اس کے وجود اور اس کی تربیت اور اس کے
पालने पोसने का ये इंतज़ाम, ये सिलसिला जो चलता चला जा रहा है तुम्हारी अपनी तख्लीक का। फिर अपने बारे में और कुछ गौर करो। नींद कैसी बनाई अल्लाह ताला ने, जो तुम्हारी हर मसरूफियत को काट कर रख दे। कितना ही लाख चाहो कि नहीं बहुत बड़ा काम करना है और बहुत अहम काम है और आज जग लेंगे, 2 रातें जगेंगे, ऐसा वक्त आ जाता है काम करते करते कि आदमी चाह कर भी नहीं जग सकता, न पढ़ सकता है, न कर सकता है, न सुन सकता है। नींद का इस तरह गलबा होता है कि सारे काम कट जाते हैं, सारी मसरूफियतें रुक जाती हैं और आदमी सोने पर मजबूर हो जाता है, बिला इरादा बिला कष्ट सो जाता है। तो नींद ऐसी बनाई जो तुम्हारी हर मसरूफियत को रोक दे। रात को पर्दा कर दिया, अंधेरा कर दिया कि तुम्हारे लिए ज्यादा बाइस आराम और सुकून हो। दिन भर की थकान के बाद जिस्म आराम करके दोबारा अपने आप को तैयार कर ले। और ये जिस्म जो एक दफा बनाया है और जिसकी पता नहीं कितनी जिंदगी है और यही आज़ा उसके हमेशा उसके साथ चलना, तो उनको उनकी तजदीद और उनकी तक़वियत का एक सिस्टम, एक इंतज़ाम कि वो रात को सो जाते हैं और फिर तमाम थकान दूर हो जाती है। जो मुर्दा खलिए हैं उनको निकाल दिया जाता है, कुछ नए खलियों को तामीर कर दिया जाता है और वो सारी चीज़ें रात भर में सही होकर आदमी सुबह में फिर काम करने के लिए तैयार होता है। तो फिर दिन को तुम्हारे लिए जरिया माश बना दिया। कैसा हमने दिन उजाला किया कि तुम उसमें खूब काम करो, रात को अंधेरा कर दिया कि तुम सुकून से सो सको। और खुद ये रात का अंधेरा होना और तुम्हारा सोना और सुबह का उजाला होना और दोबारा उठकर काम में लग जाना, ये एक हल्की सी एक मिसाल नहीं है जिंदगी इबादत मौत की। तुम जब सोते हो तो तुमको कुछ भी पता होता है कि क्या हुआ और क्या हो रहा है, खुद तुम्हारे साथ क्या हो रहा है कुछ नहीं पता होता है तुम्हें। तो जो हकीकत होने वाली है उसकी एक हल्की सी झलक इस जिंदगी में तुम रोजाना देखते हो। उसके बाद फिर अपनी अपने इस इंतजाम को देखने के बाद अपने इर्द गिर्द नजर डालो। आसमान देखो, सात मजबूत आसमान जिसमें कहीं रखना नहीं, कहीं कोई खंबा और सुतून नहीं, और न कहीं मरम्मत की जरूरत पड़ती है और न कहीं कोई चीज बोसीदा और कमजोर नजर आती है। फिर उस आसमान में जो सूरज है उस पर गौर करो, इतनी दूर से किस तरह ये रोशनी और हरारत पहुंचा रहा है। इसकी अपनी रोशनी और हरारत के क्या अंदाजा करो। फिर अंदाजा करो कि उसमें कौन सा ईंधन जल रहा है, कौन सी ताकत वहां पहुंच रही है जिसकी वजह से वो मुद्दतों से बिला रुके और बिला कम हुए हुए किस तरह से वो रोशन और गर्म है। न उसकी गर्मी में कमी आती है न उसकी रोशनी में कमी आती है। इस सूरज पर गौर करो। उसके बाद फिर पानी से बोझल बादल और बारिश का जो इंतजाम है उस पर गौर करो। ये पानी कहाँ से उठता है और किस तरह से उसको उठाकर ले जाया जाता है। उसको पानी को जमीन से ऊपर उठाना, समंदरों से ऊपर आसमान तक उठाना और फिर उनको इस इतनी बड़ी मिकदार में पानी को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने के इंतजाम। फिर वो जगह जहां अल्लाह ताला चाहे वहां पर उस पानी को बरसाने का इंतजाम और फिर उस पानी से गल्ला और सब्जा निकालना। इस पूरे इंतजाम को देखो, क्या ये सब खुद हो गया है? ये किसी की तदबीर नहीं है, इसमें किसी की तकदीर नहीं है, इसमें किसी के अंदाजे मुकर्रर किए हुए नहीं है, इसमें किसी की हिकमत और कुदरत नहीं है इसमें। ये पानी से बोझल बादल जो मूसलाधार बारिश करते हैं और उससे गल्ले जो चीजें उगती हैं उस पर भी गौर करो। ये सब एक ही चीज नहीं है। कोई गल्ला है, कोई पौधा है, कोई दरख्त है, कोई फल है, कोई अनाज है, कोई सब्जी है, कोई तरकारी है। इस पर भी गौर करो। ऐसा क्यों नहीं हुआ कि एक ही जमीन और एक ही पानी था तो एक ही सा गल्ला निकलता चला जाता, हर तरफ एक ही चीज उगती। इन सारी चीजों पर गौर करके फिर आगे की बात सुनो क्या हो रहा है। इन यौमल फस्ली कान मीकात, आयत नंबर 17। कयामत के दिन होकर रहेगा, उसका एक वक्त मुकर्रर है। अगर नहीं अभी हो रहा है तो उसको इसलिए कि उसका वक्त नहीं आया है। उस दिन क्या होगा? अपने मौजूदा अपने आसपास के माहौल और कैफियत देख ली, अब उस दिन देखो उस दिन क्या होगा। ये आसमान जो मजबूत आसमान तुम देख रहे हो जिसमें कभी मरम्मत की जरूरत नहीं पड़ी, ये ऐसे नहीं रहेंगे।
یہ میخوں کے جیسے گڑے ہوئے مضبوط پہاڑ یہ ایسے نہیں ہوں گے. یہ جو اللہ تعالیٰ کی عظیم ترین مخلوقات ہیں یہ اس دن ایسی نہیں ہوں گی. پھر تم کیسے ہوگے اور تم کہاں ہوگے؟ آسمان کھول دیا جائے گا، ہر طرف دروازے دروازے ہوں گے اس میں. آسمان سے زمین کا تعلق کیسا ہو جائے گا؟ کیا چیزیں اوپر آ رہی ہوں گی، جا رہی ہوں گی، اور کیا چیزیں نیچے آ رہی ہوں گی. پہاڑ چلا دیے جائیں گے اور وہ ریت ہو جائیں گے، جس کا ایک قرآن پاک میں دوسری جگہ سورہ طٰہٰ میں آیا ہے کہ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ قُلْ يَنسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا لَا تَرَىٰ فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. تو یہ لوگ پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ قیامت کے دن پہاڑ کیا ہوں گے. ان سے کہو کہ تمہارا رب اس دن ان کو ریزہ ریزہ کر دے گا اور پھر ان کو بالکل چٹیل میدان میں تبدیل کر دے گا. جو کہیں دریا اور ندی اور سمندر ہیں وہ نہیں ہوں گے. یہ جو مضبوط اونچے پہاڑ ہیں یہ نہیں ہوں گے. پہاڑ ریت ریت ہو جائیں گے اور پوری زمین ہموار ہو جائے گی، ایسی ہموار ہو جائے گی کہ لا تری فیہا عوجا ولا امتا. کوئی سلوٹ، کوئی موڑ، کوئی چیز تمہیں نظر نہیں آئے گی. جس طرح تم اپنے بستر پر چادر بچھاتی ہو اور ہاتھ پھیر کے اس کو ایک دم چکنا کر دیتی ہو، اس پہ کوئی سلوٹ نظر نہ آئے، اس طرح سے یہ پوری زمین ہوگی، کہیں کوئی چیز اونچی نیچی نہیں ہوگی. پھر یہ سب کیوں ہوگا؟ تم لوگوں کو اندازہ نہیں ہے، غفلت میں پڑے ہوئے ہو اور دوزخ تمہارے طاق میں لگی ہوئی ہے، تمہاری گھات میں لگی ہوئی ہے. جب کسی کا شکار کرنا ہوتا تھا تو جانور کا تو گڈھا کھودتے تھے اور اس کے اوپر گھاس بچھا دیتے تھے، اور پھر جانور جب دوڑتا ہوا آتا تھا تو اس کو گھاس کا اندازہ نہیں ہوتا تھا، وہ اس میں گر جاتا تھا اس گڈھے میں، اور پھر اس میں سے پکڑنا یا نکالنا باندھنا آسان ہوتا تھا. تو اس کو کہا جاتا تھا مرصاد، یا کوئی بھی چیز جو کسی کو شکار کرنے کے لیے گھات میں لگائی جائے اور اس کے ذریعے اس کا شکار ہو جائے، وہ اس میں پھنس جائے. تو یہ جو تم اس وقت غفلت میں پڑے ہوئے ہو اور اسی غفلت میں دوڑتے چلے جا رہے ہو، تو کیا سمجھ رہے ہو؟ دوزخ تمہاری گھات میں بیٹھی ہوئی ہے. جو بھی سرکش لوگ ہیں سب کو وہیں ٹھکانہ ملے گا. للطاغین مآب، جہاں آدمی کا ٹھکانہ ہوتا ہے کہیں بھی ہوتا ہے، وہ دن بھر رات بھر گھومے پھرے، کام کرے، سفر کرے، مشقت اٹھائے، لیکن پھر واپس پلٹ کر اپنے ٹھکانے پر آ جاتا ہے. تو یہ سرکش لوگوں کے لیے یہ دوزخ ہی ٹھکانہ ہوگی. اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، زمانہ در زمانہ در زمانہ. حقب مانے زمانہ، احقاب اس کی جمع ہے. زمانوں پر زمانے گزرتے جائیں گے اور یہ اسی میں زندگی گزاریں گے. اور زندگی اس میں کیسی ہوگی؟ نہ کہیں ٹھنڈک، نہ کہیں سایہ، نہ کہیں سیرابی. اگر پیاس سے بے چین بھی ہوں گے تو کھولتا ہوا پانی ہوگا، اور نہیں پینا چاہیں گے نہیں پی سکیں گے پھر بھی پیئیں گے، اور پیاسے اونٹ کی طرح بہت زیادہ پانی پئیں گے، اور وہ پانی ایسا کھولتا ہوگا جس سے ان کی آنتیں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی، اور بہت ہی گندا بدبو والا پانی ہوگا جو وہ پئیں گے. غساق جس کو کہا گیا ہے، جو جسم سے نکلی ہوئی گندگی کے سے تعبیر ہے. یہ سب ان کے اوپر ظلم نہیں ہوگا، یہ ان کی غفلت کا، ان کی سرکشی کا، ان کی ہٹ دھرمی کا پورا پورا بدلہ ہوگا. کیونکہ انہوں نے کبھی یقین ہی نہیں کیا. یہ جس سورے کے شروع میں جو سوال کر رہے ہیں یہ لوگ، اور جس بات میں اختلاف کر رہے ہیں، اور حقیقی خبر ان کے پاس حتمی خبر آ رہی ہے اور نہیں مان رہے ہیں، تو اسی وجہ سے ان کو اسی کا یہ بدلہ دیا جائے گا. کیونکہ ان کو امید ہی نہیں تھی کہ حساب کتاب ہوگا، ان کو یقین ہی نہیں آتا تھا فیصلے کے دن پر اور قیامت کے دن پر. اور انہوں نے جب ان کے پاس کوئی حتمی بات نہیں تھی تو جو صحیح بات بتا رہا تھا اس کو مانتے، وہ بھی نہیں کیا تھا. آیت نمبر 28، وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا، بہت جھٹلایا تھا ہماری آیتوں کو اور ہماری نشانیوں کو.
जो कुरान में पढ़कर सुनाई जाती थी बातें उनको भी झुठला दिया, जो कायनात में निशानियां नजर आ रही थी उनसे भी आंख बंद कर ली, उनको भी नजरअंदाज कर दिया। और फिर वो अपने लहुल ऐब में और अपनी मस्ती में फिर गुम हो गए। वो समझ रहे थे कि कोई ना देख रहा है ना सुन रहा है, यहाँ हर चीज लिखी जा रही थी, रिकॉर्ड हो रही थी, महफूज हो रही थी। वकुल्ल शैइन अहसैनाहु किताबा, हर चीज लिखी जा रही थी। उनकी हर गफलत और हर गुमराही और हर सरकशी सब लिखी जा रही थी। बहुत सारे काम हम खुद ऐसे कर जाते हैं जिसमें हमको ये अंदाजा नहीं होता है कि इसका हिसाब देना है, या ये भी नोट किया जा रहा है, ये भी लिखा जा रहा है। एक दिन ये भी सामने आ जाएगा, कभी अपनी नाराजगी में, कभी गुस्से में, कभी अना में, कभी गफलत में। हालांकि इस बात को याद रखना कितना ज़रूरी है कि हम अपने होश और हवास में सुबह आँख खुलने के बाद रात को सोने तक जो भी हरकतें करते हैं, चाहे हम उसको समझ के करें या बगैर इस बात को समझे करें, लेकिन हर चीज़ लिखी जा रही है, हर चीज़ नोट की जा रही है। और फिर वो चीज़ सामने आएगी। आज जो हम किसी से छुपा के, किसी को हटा के कर भी लें, तो फिर वो दिन जहाँ मजमा में लोगों के सबके सामने वो चीज़ दिखा दी जाएगी और बता दी जाएगी। और फिर जिन लोगों को, जो हमको बड़ा समझते हैं, जो हमारे शागिर्द हैं या बच्चे हैं या जो भी हैं, वो हमें बड़ा समझते हैं और हमको अपने लिए, हम उनको सिखाते और पढ़ाते हैं, हम उनको के लिए नमूना बनते हैं। और फिर जब उनके सामने ये चीज़ें आएंगी कि हम उनको बताते थे और पढ़ाते थे और हम खुद ऐसा करते थे, तो ये किस कदर बेइज्जती, रुसवाई और शर्मिंदगी का मकाम होगा। और सिर्फ शर्मिंदगी नहीं, फिर उसका जो अंजाम देखना होगा। सूरह वाक़या में आता है ना, इज़ा वक़अतिल वाक़िअह लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा खाफ़िज़तुन राफ़िआ। किसी को ऊपर कर देगी, किसी को नीचे कर देगी। आज हम दुनिया में किसी को जाहिल और नादान समझते हों, लेकिन उसके अमल हमसे अच्छे हों और वो ऊंचे मकाम पर हो। और कोई बहुत अल्लामा अपने आप को समझता हो, लेकिन उसके अमाल में कमी हो, या उसके इखलास में कमी हो, या उसके अंदर रियाकारी हो, और क़यामत के दिन उसके मर्तबे बहुत कम हो जाएं और एक आम आदमी उससे मर्तबों में बहुत ऊपर हो जाए। अल्लाह ताला उस दिन की शर्मिंदगी और रुसवाई से बचाए। जब जर्रा जर्रा नेकी और जर्रा बराबर भी बुराई को छोड़ा नहीं जाएगा, हर चीज लिखी भी होगी। वकुल्ल शैइन अहसैनाहु किताबा, हर चीज को लिख लिख कर शुमार किया गया है। और फिर कहा जाएगा कि मजा चखो, हर दिन सजा बढ़ती ही जाएगी। ये वो आग नहीं है जो धीरे धीरे बुझ जाए और हल्की हो जाए, जिसकी दहक और भड़क कम हो जाए। ये वो आग नहीं है, ये भड़कती जाएगी। ये वो चीज़ें नहीं हैं जो धीरे धीरे कम हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी, नहीं। हर अजाब, हर दिन का अजाब बढ़ता जाएगा। ये है बुरे लोगों का अंजाम, और ये है अजाब की होलनाकी। अब उसके बाद नेक लोगों का भी तज़किरा है, जैसे कि कुरान पाक का ये उस्लूब रहा है कि जब अजाब का जिक्र होता है तो सवाब का भी जिक्र होता है। जहाँ सवाब का जिक्र आता है वहाँ अजाब की तरफ भी इशारा होता है, ज़रूर मुख्तसर या तफसील से। तो बुरे लोगों के जिक्र के बाद तागीन, सरकशी करने वाले, अब उनके मुकाबले पे हैं मुत्तकीन, परहेजगार। तागीन का मतलब ये होता है कि जो जानना ही नहीं चाहे कि अल्लाह ताला की मर्जी क्या है, और वो अपनी मर्जी चलाता रहे हर चीज़ में, हर चीज़ में उसको किसी को किसी अपने आप को किसी का बंदा और गुलाम नहीं समझना हो, किसी से मातहत नहीं होना हो, और जो मर्जी आई वो करना। जबकि मुत्तकीन वो होते हैं जो अपने आप को एक खुदा का बंदा समझते हैं और हर लम्हा इस बात का ख्याल रखते हैं कि मेरा वो खुदा मुझसे नाराज ना हो जाए। कोई काम में वो मुझे कहीं ऐसी जगह ना देख ले जो उसको नापसंद है, कहीं कोई सवाब की जगह हो और मैं पीछे ना रह जाऊं, अल्लाह ताला का कोई हुक्म हो और मैं उसमें मुझसे कोताही ना हो जाए। ये मुत्तकीन होते हैं जो बिल्कुल एक दूसरे के जिद होते हैं, एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। तो अब मुत्तकीन जो होंगे, जिन्होंने सारी जिंदगी इस अंदाज से गुजारी होगी कि अल्लाह ताला क्या चाहता है और क्या नहीं चाहता है, क्या नापसंद करता है और क्या पसंद करता है,
تو ظاہر سی بات ہے یہ تو پورا انہوں نے امتحان ہوش کے ساتھ پورا امتحان گزارا ہے، تو یقیناً وہ کامیاب ہو جائیں گے جب انہوں نے ہوش مندی سے امتحان دیا ہوگا تو ان کی کامیابی کیا ہے؟ حدائق و اعنابا، باغات کھجوروں کی، انگوروں کی، اور نعمتیں، ساتھیاں، ہم عمر ساتھیاں، چھلکتے ہوئے پیمانے، ٹھنڈے میٹھے مشروبات، یہ تو کھانے پینے کی چیزیں ہو گئی، ساتھ ہو گیا ایک اچھا ساتھی، اور اچھی جگہ رہنے کی اچھی، اور کھانے پینے کا اچھا انتظام، پھر ذہنی اور نفسیاتی سکون کہ وہاں کسی بھی طرح کی بیکار اور جھوٹی باتیں نہیں سنیں گے، یہ خود ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو گناہ نہیں ہوتی ہیں لیکن لغو ہوتی ہیں، جو ہم سننا نہیں چاہتے ہیں لیکن پھر بھی کان میں جاتی ہیں، اور کچھ آوازیں ایسی ہوتی ہیں جو سن کے گناہ کا احساس ہوتا ہے، کوئی جھوٹ بول دے یا بری باتیں کہے یا گانے اور میوزک کی آوازیں ہوں جو آپ نہیں سننا چاہ رہی ہیں لیکن مجبور ہیں کہ سنیں، جو کہیں آس پاس میں، پڑوس میں، بازار میں، گاڑی میں، کہیں بھی اس طرح کی آوازیں جو یا تو غلط ہیں یا بیکار ہیں، جس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں اور ہم نہیں سننا چاہ رہے ہیں، ناپسند کر رہے ہیں، تو اس طرح کی کوئی آواز بھی نہیں سنائی دے گی آپ کو۔ آپ اندازہ کریں کس قدر ظاہری و باطنی اور جسمانی اور نفسیاتی سکون اور اطمینان کا مقام ہوگا وہ۔ یہ تمہارے رب کی طرف سے بدلہ ہے، میرا رب بھی تمہارا رب جس کو تم نے اپنا رب مانا، جس کی ناراضگی سے بچنے کی کوشش کی، آج اس نے تمہیں یہ بدلہ دیا ہے۔ عطاءً حسابا، دیکھیے یہ جو بدلہ ملے گا یہ 2 2 4 کی طرح سے حساب کر کے نہیں ملے گا، اگر حساب کر کے ملتا تو اتنا بڑا انعام نہیں ہوتا، یہ تو تمہارے رب کی طرف سے عطا ہے، بخشش ہے، نوازش ہے تمہارے رب کی۔ اور رب بھی کون؟ جو آسمان اور زمین اور اس کے درمیان ہر چیز کا مالک ہے، وہ جو ہر خزانے اس کے ہاتھ میں ہے اور وہ جس کو چاہے اتنا دے سکتا ہے، اور دینے کے اس ملکیت کے ساتھ ساتھ وہ مہربان بھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ اس کے پاس سب کچھ ہے وہ دے سکتا ہے لیکن وہ دینا نہیں چاہ رہا، نہیں، رحمان، بہت مہربان ہے وہ، تو اس کی عطا اور بخشش کیسی ہوگی؟ اور پھر وہ جہاں مہربان ہے لیکن اس کا جو اس کی عظمت اور جلال ہے کہ لا یملکون منہ خطابہ، کوئی بھی اس کے سامنے زبان کھولنے کی جرات نہیں کرے گا اس دن۔ کس دن؟ جس دن یہ فرشتے اور جبریل امین اور بہت ساری عظیم مخلوقات اللہ تعالیٰ کی، وہ سب سر جھکائے صف بستہ کھڑے ہوئے ہوں گے۔ یہ ہوگا یوم الحق، یہ حقیقت کا دن ہے، یہ وعدے کا دن ہے، یہ سچا دن ہے جس کے بارے میں تم کو اختلاف ہے اور شبہ کر رہے ہو تم۔ ابھی بھی موقع ہے، جو چاہے اپنے رب کی طرف پلٹ آئے اور جو چاہے اس کی مرضی پر چل کر اس انعام کو حاصل کر لے۔ ہم نے تم کو ڈرا دیا ہے ایسے عذاب سے جو بہت قریب ہے، قیامت آنے کے انتظار مت کرو، تم کو نہیں پتا اگلا لمحہ تمہاری قیامت ہو سکتی ہے، ہر انسان کی موت اس کی قیامت ہے، اور قیامت کب آئے گی اس کا علم اللہ کے پاس ہے، تمہاری موت کب آئے گی یہ بھی اللہ تعالیٰ کو پتا ہے، لیکن جس دن جس کی وفات ہے وہ اس کے لیے قیامت کا دن ہے، اور قیامت کا دن بہت قریب ہے کیونکہ ہماری وفات بہت قریب ہے، ہماری زندگی بہت مختصر ہے۔ ہم نے تم کو ڈرا دیا اس عذاب سے جو بہت قریب آ لگا ہے، جس دن آدمی اپنے کرتوتوں کو دیکھے گا، وہ دیکھے گا کہ میں نے کیا کر کے رکھا۔ اگر ہر آدمی اپنے اعمال پر نظر ڈالے گا، جس نے نیکی کی ہوگی
تو وہ بہت خوش ہوگا، چلا چلا سب سے کہے گا ہاں اقرؤ کتابیا، اے لوگوں دیکھو میرا نامہ اعمال پڑھو، دیکھو کیا کیا لکھا ہوا ہے اس میں، دیکھو میں نے یہ کیا تھا، دیکھو میں نے یہ کیا تھا۔ میں اس دن بہت ڈرا تھا اور میں نے توبہ کی تھی، اور میں نے ٹھنڈک میں اٹھ کے نماز پڑھی تھی، اور میں نے ایسے ایسے روزہ رکھا تھا، اور میں نے اس کو معاف کر دیا تھا، اور اس نے میرا ایسا دل دکھایا تھا، پھر بھی میں نے اس کو چھوڑ دیا تھا، اور میں نے عفو درگزر سے کام لیا تھا، اور میں نے یہ سب کچھ اس لیے کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہو جائے۔ تو دیکھو نا میرے نام اعمال کتنا اچھا ہوا، اور میں پاس ہو گیا، اور میں اس امتحان میں کامیاب ہو گیا، اور میری پوزیشن آ گئی۔ ہر آدمی اپنے عمل کو دیکھے گا اور اس کے مطابق اس کا رد عمل ہوگا۔ کافروں کا رد عمل کیا ہوگا؟ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، کافر کہے گا کاش میں مٹی ہی ہوتا، یعنی مٹی میں بوسیدہ ہونے کے بعد دوبارہ اٹھایا ہی نہیں گیا ہوتا، وہی میرا خاتمہ ہو گیا ہوتا، وہی میری کہانی ختم ہو چکی ہوتی۔ یا یہ کہ جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جانوروں کو بھی اس دن جمع کیا جائے گا، اور جانوروں کے درمیان بھی انصاف اور فیصلہ ہوگا، اور اس کے بعد پھر ان کو مٹی بنا دیا جائے گا، ان سے کہا جائے گا بس مر جاؤ، مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے۔ تو کافر جب یہ دیکھیں گے کہ جانوروں کے درمیان انصاف کرنے کے بعد، ان کا حق دلانے کے بعد پھر ان سب کو مٹی کر دیا گیا، تو وہ سوچیں گے کہ کاش ہمارے ساتھ بھی ایسے ہی ہوتا، کچھ سزا ہمارے اعمال کی مل جاتی اور پھر ہم مٹی ہی ہو جاتے۔ لیکن یہاں تو مٹی ہونے والی بات ہے ہی نہیں، یہ تو ہمیشہ ہمیش کا ہے، یا جنت ہے یا دوزخ ہے، بیچ کی کوئی تیسری جگہ نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کہیں فٹ پاتھ پہ سو لے گا، کوئی سڑک پہ سو لے گا، کوئی جھوپڑ پٹی میں سو لے گا، کوئی کھیت میں سو لے گا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ یا تو نیک اعمال ہیں، اخلاص ہے، تقوی ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا کی طلب ہے، تو اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا اور بہت بڑا انعام ہے۔ اور یا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے غفلت ہے اور اپنے انجام سے غفلت ہے، اور سرکشی کے ساتھ ہی زندگی گزاری جا رہی ہے، انانیت، تکبر، بغض، حسد، تو پھر آدمی امتحان میں ناکام ہو جائے گا اور اس کے لیے بہت سخت سزا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو ان آیات کو سننے اور سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم کو اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے والا بنائے۔ یہ آیات ہماری زندگی میں تبدیلی لانے والے اور بہتری لانے والے ہوں۔ ہم اس زندگی کو ایک امتحان کے جیسا گزاریں، اور کوشش کریں کہ جس طرح سے بھی ممکن ہو ہم زیادہ سے زیادہ تیاری کر لیں، اور سب سے بڑی تیاری یا سب سے زیادہ فائدہ مند جو کام ہے وہ یہ کہ آدمی جو نیکی خود کرتا ہو وہ دوسروں کو بتا دے، اور دوسرا اس کو سیکھ لے، اور جب تک کہ وہ دوسرا کرے وہ نیکی آپ کے نام اعمال میں بھی درج ہوتی رہے اس کے ساتھ ساتھ۔ تو یہ کتنا بڑا عظیم سودا اور کتنی فائدے کی تجارت ہے کہ ہم اللہ کے دین سے دوسروں کو قریب کریں، اور اجتماعات کے ذریعے، مطالعے کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے ان کے اندر بھلی بات پہنچانے کی کوشش کریں، تاکہ وہ ہمارے نام اعمال میں بھی وہ چیز چمکے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو سننے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری لغزشوں کو معاف فرمائے، اور ہمارے اوپر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمن هم حق علينا وللسامعين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المرابطين المستضعفين في غزة. اللهم أنزل عليهم الدفء والسكينة. اللهم سدد رميهم. اللهم احفظهم. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، ونعوذ بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم. اللهم لا ترفع لليهود رأيا ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.